جب ہم کہتے ہیں کہ مسجد نبوی میں نماز پڑھیں تو ایک نماز پر 50,000 کا اجر ملتا ہے، تو غیر مقلد کہتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے۔ ہم کہتے ہیں چلو 50,000 والی ضعیف ہے اور 1,000 والی صحیح ہے، مسجد نبوی میں نماز تم بھی پڑھو اور ہم بھی پڑھیں، صحیح روایت والا اجر اللہ تمہیں دے دے اور ضعیف روایت والا اجر اللہ ہمیں دے دے، تمہیں ایک پر 1,000 مل جائے اور ہمیں ایک پر 50,000 مل جائے۔ حضرت فرماتے ہیں اب آمین بھی کہنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، وہاں سے بھی ڈر لگتا۔